السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کھانے وال موٹرز۔ آج آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں لیزر کرا فار سیل، بہت ہی کم چلا ہوا لیزر کرا۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر آپ بھی اپنے کسی چیز یا زرائلات کی ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں بالکل فری، تو ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت ہی کم چلا ہوا ہے یہ لیزر کرا، ویڈیو آپ کے سامنے ہے، ویڈیو آج چل رہی ہے لیزر کرا کی، چیک کر سکتے ہیں، کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، بہت ہی اچھی کنڈیشن، بہت ہی صاف کنڈیشن ہے اور بہت ہی کم چلا ہوا ہے۔ مالک کا یہ کہنا ہے، آپ کو لوکیشن بھی بتا دیں گے، اس کی ڈیمانڈ بھی بتا دیں گے، جو مناسب ڈیمانڈ ہے وہ آپ کو بتائیں گے، اور بہت ہی کم چلا ہوا ہے۔ کلر آپ چیک کر سکتے ہیں، اس کا جو میٹر اور مشینری جو ہے ٹوٹل آسٹریلیا کی ہے، ٹھیک ہے، اس کی مشینری چیک کر سکتے ہیں، یہ لیزر کرا آپ چیک کر سکتے ہیں جی۔ کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، بہت ہی اچھی کنڈیشن ہے، بہت ہی صاف کنڈیشن ہے۔ اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہو تو اس کی جو لوکیشن ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ 150 گھنٹے چلا ہوا ہے یہ لیزر کرا ہے، آپ چیک کر سکتے ہیں، کلر سے بھی آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ یہ جی کلر کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، ٹائروں کی کنڈیشن بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں، ٹائروں کی کنڈیشن بھی دیکھ لیں۔ یہ جی ٹائر کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، چیک کر سکتے ہیں، بہت ہی کم چلا ہوا ہے لیزر کرا اور 150 گھنٹے چلا ہے یہ، تقریباً 150 گھنٹے، اور مناسب قیمت میں آپ کو یہ لیزر کرا مل جائے گا۔ آسٹریلیا کی جو مکمل مشینری جو ہے، اس کی جو ٹرانسمیشن میٹر اور باقی جو چیزیں ہیں وہ آسٹریلیا کی ہیں، چیک کر سکتے ہیں، کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، کلر بھی آپ چیک کر سکتے ہیں، کلر سے اندازہ لگا لیں، بہت ہی کم چلا ہوا ہے، بہت ہی مناسب قیمت میں آپ کو مل جائے گا۔ اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہو تو مالک کا رابطہ نمبر اینڈ پہ دیا جا رہا ہے، اس نمبر پر رابطہ کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیو لے کر آتے رہیں۔ یہ چیک کر سکتے ہیں جی، اوپر سے بھی کلر پورا، اس کا جو سسٹم ہے وہ بھی آپ چیک کر لیں، کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، اچھی کنڈیشن ہے، کوئی دھلائی نہیں کیا گیا، بالکل چیک کر سکتے ہیں، جس طرح کھڑا ہے اسی طرح ویڈیو بنا رہے ہیں۔ یہ چیک کر لیں جی، مکمل جو سامان ہے اس کا، جو آسٹریلیا کا جو سامان ہے اس کا، ٹھیک ہے، چیک کر سکتے ہیں، کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، اچھی کنڈیشن ہے، بالکل صاف کنڈیشن ہے، اور شیخوپورہ کے ساتھ ہی شہر ہے خانقاہ ڈوگرہ، اس میں یہ ٹریکٹر دیکھا جا سکتا ہے لیزر کرا، خانقاہ ڈوگرہ میں یہ لیزر کرا دیکھا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہو تو جا کے دیکھ سکتا ہے، اگر کوئی بھائی فون پر رابطہ کرنا چاہتا ہو تو رابطہ نمبر بھی دیا جا رہا ہے، یہ چیک کر سکتے ہیں جی، اس کا پلیٹ بھی چیک کر سکتے ہیں، کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، بہت ہی اچھی کنڈیشن ہے، چیک کر لیں، بہت ہی کم چلا ہوا ہے یہ لیزر کرا ہے۔ اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہو تو یہ چیک کر لیں جی، کلر آپ چیک کر سکتے ہیں، اچھی کنڈیشن ہے کلر کی، اینڈ پہ جو مالک کا رابطہ نمبر دیا جا رہا ہے اس نمبر پر رابطہ کریں، آپ کے ساتھ ضرور تعاون کیا جائے گا۔ اس کی جو ڈیمانڈ ہے 5.5 لاکھ ہے، اور جو موقع پر کمی پیشی ہو جائے گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور تعاون کیا جائے گا۔ مالک کا یہ کہنا، بہت ہی کم چلا ہوا ہے، چیک کر سکتے ہیں جی، لیزر کرا فار سیل، 150 گھنٹے چلا ہوا ہے، اس سے زیادہ نہیں چلا ہوا ہے، چیک کر سکتے ہیں، کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، اچھی کنڈیشن ہے، یہ چیک کر لیں جی، بالکل کلر جو ہے آپ چیک کر سکتے ہیں، اچھی کنڈیشن ہے۔ اس کی جو ڈیمانڈ ہے 5.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے۔ اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہو تو ان کے ساتھ ضرور رابطہ کریں، شیخوپورہ میں، اور شیخوپورہ کے ساتھ ہی شہر ہے خانقاہ ڈوکرہ، اس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہو تو اینڈ پہ رابطہ نمبر دیا جا رہا ہے، اس نمبر پر ضرور رابطہ کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیو لے کر آتے رہیں۔ اگر آپ بھی کسی زرائلات یا کسی چیز کی ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ ضرور رابطہ کریں، یہ چیک کر سکتے ہیں، کلر اس کا آپ کے سامنے ہے، بالکل اچھی کنڈیشن ہے، چیک کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔